ट्रेंड थे, जिस तरीके से उन्होंने प्लानिंग की है ऐसे ये नॉवेल्स नहीं नजर आ रहे थे। इन्होंने ट्रेनिंग कहाँ की, इन्होंने इतने जदीद असला कहाँ से लिया, ये सब चीजों के सवाल हैं जो जिसके ऊपर अभी हम गौर करेंगे। इनके पास वो जो असला था जो लेके आए थे ठीक ठाक था, छोटे ग्रेनेड थे इनके पास लेकिन पावरफुल थे। उनको हम एग्जामिन कर रहे हैं कि ये जो कहाँ के मेड थे और उन्होंने LMG भी इस्तेमाल की हैं। तो बेसिकली उनके पास जो असला इस्तेमाल किया है वो हैवी वेपनरी थी, और ख़ास तौर पे जो रॉकेट लॉन्चर का टेररिस्ट के हाथ में होना ये एक बहुत गौर तलब बात है। ये रॉकेट लॉन्चर वो चीज़ है जो कि एक आम जो कोई भी किसी मुल्क का शहरी जो है वो नहीं ले सकता। वो असला विच इज़ मेंट फॉर द स्टेट्स, वो असला इनके हाथ कैसे आता है? जो मैंने करीब से इनको देखा है, शक्लें इनकी फेयर हैं, शार्प फीचर हैं, तो मैं कहूँगी जैसे स्टार वार के करेक्टर्स होते हैं, ब्लैक कपड़े पहने हैं, बेल्ट लगाया हुआ है, नहीं, देवर इन ट्राउजर एंड शर्ट। मैं मर्ज कर रहा हूँ कि कपड़े उन्होंने गैर मुल्की टाइप पहने हुए थे, सलवार कमीज नहीं थी, मेरी बात से दाढ़ियाँ छोटी छोटी दाढ़ियाँ थी, और बिल्कुल शार्प फीचर हैं। जो मैंने दो तीनों को देखा है, तीनों के शार्प फीचर्स हैं, तीनों की दाढ़ियाँ जो हैं छोटी छोटी, मे बी 1 inch यंग। जो दो मैंने देखे हैं दे शुड बी अराउंड 20 to 22, और जो थर्ड जो सुसाइड बम्बर था ही माइट बी 25 years। तीन बंदों की जो लाशें हैं मैं कन्फर्म कर रहा हूँ, चौथा बंदा एक्सपेक्टेड है कि वो डेबरी में होगा। दो बंदों को भागते हुए देखा गया जब जो लेफ्टिनेंट यासर की पूरी टीम ने रैपिड फोर्स ने उन पर हमला किया है, उन पर फायरिंग किया है, दो बंदे पीछे को भागते हुए नजर आए हैं। इतना बड़ा रनवे है, मेरा ख्याल है एक एक इंच हफाज करना बहुत मुश्किल है। आई वुड लाइक टू रियली अप्रिशिएट ऑन रिकॉर्ड द एफर्ट द प्रोफेशनलिज्म ऑफ नेवी इन दिस पर्टिकुलर मैटर। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ जैस्मिन मंजूर एंड वेलकम टू द शो। नाज़रीन, अगर मैं ये कहूँ कि आज का दिन हमारे लिए बहुत शदीद गौर फिक्र का दिन है, तो इसमें शायद किसी की दो राय नहीं होगी, इसलिए कि अब पाकिस्तान के लिए मेरे ख्याल से बहुत ही बड़ा लम्हे फिक्रिया है। और पाकिस्तान में बैठे हुए वो लोग जो अपने आप को सॉवरन पार्लियामेंट का हिस्सा कहते हैं, उसके साथ साथ जिनके पास 18 करोड़ आवाम का मैंडेट है, और वो लोग जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी की हिफाजत जिनके ज़िम्मे है, उन सब लोगों को अपनी अपनी कमर की पेटियां अब मजीद कसनी होंगी। मैं रहमान मलिक साहब की बहुत सारी बातों से इत्तेफाक करती हूँ, अमूमन मेरा और उनका इत्तेफाक करना ज़रा मुमकिन नहीं होता, लेकिन मैं उनकी एक और बात से यहाँ इत्तेफाक नहीं करूँगी। उन्होंने कहा एक एक इंच की हिफाजत करना मुमकिन नहीं है, एक एक इंच से बढ़ कर हिफाजत करना अब मुमकिन बनाना होगा। इंटेलिजेंस इदारों ने एक रिपोर्ट शाया की जिसके बाद ये बताया गया कि एबटाबाद में होने वाले ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान की एयरफोर्स को, पाकिस्तान की नेवी को और पाकिस्तान की फजाई को और पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस को शदीद खतरात लाख हैं। एबटाबाद में होने वाले यूनिलैटरल ऑपरेशन के बाद हो सकता है कि तहरीके तालिबान या अलकायदा के कुछ लोग बदला लेने के लिए पाक अफवाज को अपना निशाना बनाएं। इस रिपोर्ट के शाया हो जाने के बाद सिक्योरिटी को और मजीद सख्त करने की जरूरत थी। कल जो कुछ भी हुआ उस पर जितना भी अफसोस किया जाए, जितना भी गम गुस्सा किया जाए, वो कम ना होगा। वो तमाम लोग जिन्होंने इस ऑपरेशन में पार्टिसिपेट किया और जिन्होंने जामे शहादत नोश की, उनको हम खराज तहसीन पेश करते हैं। और दहशत गर्दों के लिए एक बात वाजे कर देना चाहते हैं कि वो चाहे कितनी भी कमर कस के हम पर जारहाना अटैक्स क्यों ना करें, नाजरीन मुझे यकीन है पाकिस्तान का एक एक फर्द अपनी फौज के पीछे खड़ा होगा, लेकिन बहरहाल कोताहियां हुई। अगर आज इन कोताहियों को नजरसानी नहीं किया जाएगा, कोताहियां फिर होंगी। वो पहला हमला जब GHQ पे हुआ, उसी वक्त ये अंदाजा कर लेना चाहिए था कि दहशतगर्द सिर्फ खतरनाक है बल्कि शातिर भी है, उसकी नजर हर उस जगह पर है जहां हमारी नजर नहीं। तो अब नजरें मिलाने का वक्त आ गया है। वो क्या कोताहियां हुई और 17 घंटे तक चलता हुआ ऑपरेशन PNS बहरान में क्या हुआ? कल रात को 11:15 बजे पहला ब्लास्ट और सुबह 9 बजे तक ऑपरेशन जारी रहा।
نہ صرف رینجرز بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نیوی کے سیلز، کمانڈوز اور دیگر لوگوں نے آپریشن میں حصہ لیا۔ کچھ بیرونی ملک کے لوگ بھی ہوسٹیج تھے اس میں، ہمیں یہ اطلاعات ملی ہیں۔ بہرحال ان کو چھڑا لیا گیا۔ دہشت گرد بھاگے کیسے اور دہشت گرد انٹر کیسے ہوئے؟ یہ کہہ دینا کہ ایک ایک انچ کی حفاظت نہیں کر سکتے، پاکستانیوں کو اب یہ بات مطمئن نہیں کر سکتی۔ ایک چھوٹا سا وقفہ، پھر اپنا گیسٹ سے آپ کا تعارف کراتی ہوں۔ اٹس اے ویری امپورٹنٹ ٹاپک، اس لیے بہت سوچ سمجھ کر بات کرنی ہوگی اور پاکستان کی حکمت عملی بنانی ہوگی۔ میں اپنے پینلسٹ سے، اپنے گیسٹ سے آپ کا تعارف کراتی ہوں۔ وہ اس تمام صورتحال کو کیسے دیکھتے ہیں، پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو کس طرح دیکھتے ہیں، کیا لائے عمل ہونا چاہیے؟ جو آئے راکٹ لانچرز لے کے، انہوں نے گارڈ کو مارا، دوسرے لوگوں کو شہید کیا، وہ پورے بیس میں دھندناتے پھرتے رہے، اس کے بعد انہوں نے لوگوں کو ہوسٹیج لیا، کیا ہم اسے کسی لیول پر سیکیورٹی فیلئر کہہ سکتے ہیں؟ دوسری بات یہ کہ کیسا آپریشن تھا جو 17 گھنٹے تک چلتا رہا، لیکن افسوس کی بات اس میں یہ ہے کہ جہاں جانیں بھی ضائع ہوئیں، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کا جو اساسے تھے، جن کو قسم کھائی ہے آپ نے انڈر اوتھ کہ آپ اس کو پروٹیکٹ کریں گے، آپ اسے پروٹیکٹ نہیں کر سکے۔ میری ٹائم سرویلنس ایئر کرافٹس ور بلون اوے ٹو سمدرن ٹو پیسز، اور یہ وہ ایئر کرافٹس ہیں جن سے اربوں روپے کا پاکستان نیوی کو بہرحال نقصان ہوا۔ میں تعارف کرانا چاہوں گی بریگیڈیئر ریٹائرڈ اختر زامن صاحب، بہت ہی سینئر ڈیفینس اینالسٹ ہیں، تجزیہ نگار ہیں، آلسو رائٹس۔ بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا، تھینک یو ویری مچ۔ ناظرین، نظر محمد گوندل صاحب جوائن کر رہے ہیں، فارمر وفاقی وزیر ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک سینئر ممبر ہیں، میں آپ کو بھی ویلکم کرنا چاہوں گی۔ اینڈ پاکستان مسلم لیگ کاف سے نوشین سعید صاحبہ ہمیں جوائن کر رہی ہیں، شی از آلسو ویری ایکٹیو ممبر آف دا نیشنل اسمبلی، اینڈ فرام ٹائم ٹو ٹائم شی رائٹس سیریس آرٹیکلز آن دا نیشنل سیکیورٹی آف پاکستان۔ آئی لائک ٹو ویلکم یو آل، بہت بہت شکریہ۔ زامن صاحب، آپ سے میں ابتدا کرنا چاہوں گی۔ 11:45 بجے آپ کو سنا کہ شارۂ فیصل کے پاس، پی ایف میوزیم کے پاس کہیں دھماکہ ہو گیا ہے، اس کے بعد انفارچونیٹلی جو ایک کرٹیکل ٹرموئل انویل ہوا ہماری آنکھوں کے سامنے، اور جو ہم صبح تک منظر دیکھتے رہے، مجھے سیریسلی تھوڑا شاک لگا، بیکاز میں یہ سمجھی تھی کہ 3-4 گھنٹے میں معاملہ نپٹا دیا جائے گا۔ آپ اس کو کس طرح دیکھیں گے؟ ڈو یو تھنک اٹس اے سیکیورٹی فیلئر ایٹ اینی پوائنٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے جن لوگوں نے جام شہادت اس آپریشن میں ہوا ہے، جنہوں نے شہید ہوئے ہیں، ان کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ان کے اہل خانہ سے کنڈولیسز کرتا ہوں۔ بالکل جی، وی آل ڈو دیٹ۔ اب میں اس کے بعد یہ کہنا چاہوں گا کہ بہت ساری باتیں آ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ سیکیورٹی ڈیپس نہیں ہے اور سیکیورٹی بریچ ہے۔ وائی وی آر پلینگ وتھ ورڈس، ہم کیوں یہ کر رہے ہیں؟ یہ تو بالکل سمپل سیکیورٹی بریچ ہے۔ یہ ہمارا بیس 1975 سے وہاں پہ ہے، نیول بیس ہے، اور وہاں پہ ہمارے بڑے ایسٹس ہیں، بڑے امپورٹنٹ ایسٹس ہیں۔ وہ چاہے وار آن ٹیرر ہو یا نہ ہو، ایکسٹریمزم ہو نہ ہو، ہم نے ان کو ہر صورت پر گارڈ کرنا ہے۔ ہمیں کسی حکم کی ضرورت نہیں ہے، کسی انٹیلیجنس انفارمیشن کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں تو ہر صورت پہ اس کو گارڈ کرنا ہے۔ مگر جب 2 مئی ہو گیا اور ایک وارننگ چلی گئی، تو ہمیں اگر کہیں لیپس تھا بھی تو ہمیں ان لوپ ہولس کو پلگ کرنا چاہیے تھا، ہمیں اپنی سیکیورٹی کو اپ گریڈ کرنا چاہیے، ہمیں سیریسنس دکھانی چاہیے تھی۔ میں تو تھوڑا سا حیران بھی ہوں اور پریشان بھی ہوں کہ یہ جو جنہوں نے دہشت گردوں نے جو ہٹ کیا ہے ہمیں، یہ ایک نیول بیس کو نہیں ہٹ کیا، یہ پوری آرم فورسز کو ہٹ کیا ہے انہوں نے۔ وہ ایک دہشت پھیلانا چاہتے ہیں، ڈی مولرائز کرنا چاہتے ہیں نیشن کو، اور ایک یہ میسج دینا چاہتے ہیں۔ یہ ایک اس میں انٹرنیشنل گیم بھی ہے بہت بڑا۔ بالکل، وہ یہ کہیں گے لوگ کہ یہ وہ ملک ہے جو کہ نیوکلیئر پاور ہے، یہ جب اپنے انسٹالیشنز کو نہیں کر سکتا۔ ادھر جی ایچ کیو میں اٹیک ہوا، یہاں پہ 4 مرتبہ نیوی پہ اٹیک ہو چکا ہے اس مہینے، دس از دا 4th اٹیک ٹو دا نیوی، اور کنٹینیوسلی ہوا ہے۔ اور اس کے بعد 2 مئی کا انسیڈنٹ ہوتا ہے، تو اس کے بعد لوگ وہ یہ کہیں گے
کہ یہ نیشن تو ریسپانسیبل ہے ہی نہیں یہ اپنے ایسٹس کو نیوکلیئر ایسٹس کو سنبھال ہی نہیں سکتا ہے لیکن زامن صاحب کیا سوال یہاں یہ بھی نہیں پیدا ہوتا کہ ان اے گریٹر گیم شاید لوگ چاہتے یہی ہیں کچھ لوگ تو چاہتے تھے کہ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ہمیں اپنے پردہ ڈالنا ہوگا ہمیں کمر کسنی ہوگی بالکل بالکل اب تو کوئی دو رائے نہیں ہے نا ہمیں کمر ساری انٹیلیجنس ایجنسیز کو آن بورڈ آنا ہوگا اور ایک جامع حکمت عملی بنانی ہوگی لیکن وہ جو کہیں گے تو کہیں گے ہم خود سے پہلے کیوں نہیں کہتے کہ جی وقت آ گیا ہے لیٹس بی ریسپانسیبل اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی ہر وائی وی آر ریئیکٹو وائی وی آر ناٹ پرو ایکٹیو ہم ہر انسیڈنٹ کے بعد کہتے ہیں کہ جامع حکمت علی بنانی پڑی کب بنائیں گے کس دن بنائیں گے یہ تو بن جانی چاہیے تھی نیشنل ڈیفنس پالیسی آ جانی چاہیے تھی کون بنائے گا میں یہ سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں نیشنل ڈیفنس پالیسی دی گورنمنٹ ہیز ٹو میک اوکے دی پارلیمنٹ دی سوورن پارلیمنٹ اف دس کنٹری ہیز ٹو میک دے ہیو ٹو گیٹ دی ملٹری اسٹریٹجی فرام دی آرم فورسز بیسڈ آن دیٹ دے ہیو ٹو میک دی نیشنل ڈیفنس پالیسی انہوں نے پارلیمنٹ with the defense committee with the prime minister with the cabinet they have to make it okay. and they have to be very sure about it gondal sahab I'll go to my other guests as well taaki main unka bhi mauqif le lu then we can have a proactive discussion nazam ahmed gondal sahab do cheeze ek to is waqiye ko zahir si baat hai aap obviously condemn karenge aur aap mujhe yakeen hai ki wazeh bhi karenge ki is waqt jo surat e haal hai ek baqaida aise lag raha hai ki ek network ek jaal bichhaya ja raha hai aur واضح طور پر اس میں جو نشانے پہ ہیں دہشت گرد کے وہ فورسز ہیں فورسز اور ساتھ ساتھ انٹر سروسز انٹیلیجنس اور دیگر انٹیلیجنس کے ادارے ڈی مورلائز جیسے انہوں نے کہا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے لیکن زامن صاحب کی میں اس بات سے اگری کروں گی یہ کہتے ہیں کہ ہر بڑے واقعے کے بعد ہم کہتے ہیں جی حکمت عملی اب تیار کر لینی چاہیے ہم حکمت عملی تیار کر کے کیوں نہیں بیٹھے ہوئے یاسمین شکریہ سب سے پہلے تو یقیناً میں اس واقعے کو کنڈیمڈ بھی کرتا ہوں اور میں شہداء کے لیے اور شہداء کے وارثین کے لیے یقیناً ہمدردی بھی کرتا ہوں اور یقیناً دل سے افسوس ہے نمبر ایک دوسری بات جو بریڈی صاحب نے کہی ہے کہ نیشنل ڈیفنس پالیسی کی بات کی ہے تو بریڈی صاحب یقیناً میرے سے تو یقیناً زیادہ جانتے ہوں گے لیکن میں ایک بات عرض کرنا چاہوں گا آپ کے استاد سے جی کہ یہ کوئی پالیسی آج نہیں بنانی یا اس واقعے کے بعد نہیں بنانی یہ پالیسی بن چکی ہے پالیسی بنائی گئی ہے تمام فورسز سے پولیٹیکل لیڈرشپ سے پارلیمنٹ سے پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کو اعتماد میں لے کر ایک جامع پلان کیا گیا ہے اور میں اگر آپ کو یاد دلاؤں تو پہلے دن جب یہ اسٹریٹجی اناؤنس کی کہ ہم نے اب کنفرنٹ کرنا ہے ہم نے اس جنگ کو اپنے بچوں کے حفاظت کو اپنے سکول اور کالجز کی تحفظ کو اون کرنا ہے یہ ڈرامہ اب ختم کریں کہ جنگ امریکہ کی ہے جنگ انڈیا کی ہے یا کسی افغانستان کی ہے یہ چونکہ اس میں جو بھی نقصان ہو رہا ہے مر رہے ہیں تو ہمارے بچے مر رہے ہیں بالکل ہماری فورسز کے لاسز ہو رہے ہیں ہمارے ایسٹس تباہ ہو رہے ہیں تو جب یہ طے ہوا کہ ہم نے کنفرنٹ کرنا ہے اس وقت میرا خیال میں پاکستان کے تمام سٹیک ہولڈرز خواہ وہ ڈیفنس کے لوگ ہوں خواہ وہ پولیٹیکل لوگ ہوں خواہ وہ سویلین ہوں بلکہ پورے عوام کو اعتماد میں لے کر ایک طے ہوا اور ایک واضح پالیسی بنی اور اس میں اگر آپ میں کہوں اس میں یہ کہا گیا کہ ہماری آپشن صرف اور صرف فتح ہے وکٹری ہے ہم نے اس جنگ کو ہر صورت جیتنا ہے لیکن یہ بھی میں اگر آپ کو اجازت دیں تو وہاں یہ بھی طے ہوا تھا کہ یہ کوئی سال دو تین سال کا کھیل نہیں ہے اس جتنا بڑا یہ ایک مصیبت ہے جتنی بڑی لعنت ہے یقیناً اس میں کئی سال لگیں گے اور اس قسم کے واقعات ہوتے ہو جب کہ کوئی مثلاً آپ اسکاٹ لینڈ اور انگلینڈ کی اگر سامنے ہسٹری سامنے رکھیں تو یہ سال آ سال تحریکیں چلتی ہیں اس بڑی مصیبت سے نجات لانے کے لیے ہم قربانیاں دے رہے ہیں لیکن گولڈن صاحب آپ کے ساتھ مجھے یہ بتائیں آپ قربانیاں دے رہے ہیں لیکن اگر کوئی یہ کہے سب نے اکٹھی بنائی ہے پالیسی آپ کے ساتھ کون کون ہے مجھے تو کوئی سیاسی پارٹی ابھی بھی نظر نہیں آتی کہ اکٹھی ہو میں گن کے بتا دینے کو تیار ہوں سب سے پہلی میٹنگ پرائم منسٹر ہاؤس میں ہوئی ٹھیک جس میں آرمڈ فورسز کے تینوں چیف تھے